बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद बिन हुसैन बगदादी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मैं एक साल हज को गया। इत्तफाक से मक्का के बाज़ार से गुज़र रहा था। एक बूढ़ा आदमी एक लड़की का हाथ पकड़े हुए था। लड़की का रंग मुतग़य्यर हो रहा था, बदन बहुत लागर, लेकिन उसके चेहरे पर एक नूरानी चमक थी। वो बूढ़ा पुकार रहा था कि कोई लड़की का ख़रीदार है, कोई है जो इसको पसंद करे, कोई है जो 20 अशरफियों से इसकी कीमत ज़्यादा दे, इस शर्त पर कि मैं इसके हर ऐब से बरी हूँ। मैंने शेख के करीब जाकर पूछा, इस बंदी की कीमत का हाल तो मालूम हो गया, इसमें ऐब क्या है? वो कहने लगा, ये लड़की पागल है और हर वक्त गमज़दा रहती है। रात भर नमाज पढ़ती है, दिन भर रोज़ा रखती है, न खाती है न पीती है, हर जगह बिल्कुल तन्हाई पसंद करती है। जब मैंने इसकी बात सुनी तो वो लड़की मुझे पसंद आ गई और मैंने इसको ख़रीद लिया और अपनी क़यामगाह पर गया। मैंने इसको देखा कि वो ज़मीन की तरफ सर झुका कर बैठी है। फिर इसने सर उठाया और कहने लगी, मेरे छोटे आका, आपका वतन कहाँ है? अल्लाह ताला आप पर रहम करे। मैंने कहा, इराक़ है। लड़की कहने लगी, कौन सा इराक़, बसरा या कूफ़ा? मैंने कहा, दोनों में नहीं। कहने लगी, तो क्या आप बगदाद के रहने वाले हैं? मैंने कहा, हाँ। कहने लगी, वाह, वो तो आबदों और जाहिदों का शहर है। मुझे ताज्जुब हुआ कि ये बंदी एक कोठी से दूसरी कोठी वाली औरत है, इसको आबदों और जाहिदों की क्या ख़बर? मैंने इससे दिल लगी के तौर पर पूछा कि तू इनमें से किन किन आबदों को जानती है? कहने लगी, मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह, मोहम्मद बिन हुसैन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह। मैंने उससे पूछा कि तुझे इनका हाल किस तरह मालूम हुआ? कहने लगी, ए नौजवान, इनको कैसे ना जानूं? अल्लाह की कसम, ये लोग दिलों के तबीब हैं। ये वो लोग हैं जो आशिक को माशूक का रास्ता बताते हैं। फिर इसने 4 अशार पढ़े जिनका तर्जमा ये है, ये कौम वो लोग हैं जिनकी फ़िक्र अल्लाह के साथ वाबस्ता हो गई, बस इनके लिए कोई फ़िक्र ही किसी और का नहीं रहा। इन लोगों का मकसद सिर्फ़ उनका मौला, उनका सरदार है। क्या ही एक बेहतरीन मकसद है जो सिर्फ़ एक बेनियाज़ ज़ात के वास्ते है। ना तो दुनिया उनसे उलझती है और ना खानों की उम्दगी, ना दुनिया की लज़्ज़त, ना उनकी औलाद, ना उनसे अच्छा लिबास जगड़ता है, ना तादाद की कसरत। इसके बाद मैंने कहा, ए लड़की, मैं मोहम्मद बिन हुसैन ही हूँ। कहने लगी, मैंने अल्लाह ताला से दुआ की थी कि तुमसे कहीं मेरी मुलाकात हो जाए। तुम्हारी वो दिलकश आवाज़ क्या हुई जिससे तुम तमाम मरीदैन के दिलों को ज़िंदा किया करते थे और सुनने वालों की आंखें भर जाया करती थीं। मैंने कहा, बहाल मौजूद है। कहने लगी, अल्लाह की कसम, मुझे कुछ कुरान सुना दो। मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा तो उसने बहुत ज़ोर से एक चीख मारी और बेहोश हो गई। मैंने इस पर पानी छिड़का जिससे उसको कुछ अफाका हुआ तो कहने लगी, जिसके नाम का ये असर है, अगर मैं उसको पहचान लूँ और जन्नत में उसको देख लूँ तो क्या हाल होगा? फिर कहने लगी, अच्छा पढ़िए, अल्लाह जल्ल शानहू आप पर रहम करे। मैंने ये आयत पढ़ी, जो लोग बुरे काम करते हैं, क्या वो ये गुमान करते हैं कि हम उनको उन लोगों के बराबर कर देंगे जो ईमान लाए और अच्छे अमल किए? क्या उनका जीना मरना एक सा हो जाए? जो ऐसा गुमान करते हैं वो बहुत बुरी तजवीज़ कर रहे हैं। ये आयत सुनकर कहने लगी, अल्लाह का शुक्र है, हमने कभी किसी पर परस्तश की, ना किसी सनम को बोसा दिया। और कुछ पढ़िए, अल्लाह आप पर रहम करे। मैंने पढ़ा, बेशक हमने जालिम के लिए आग तैयार कर रखी है जिसके कनातें इसको चारों तरफ से घेरे होंगे, और अगर वो लोग फरियाद करेंगे तो ऐसे पानी से उनकी फरियाद रसी की जाएगी जो तेल की तिलछट की तरह बदहैयत होगा और ऐसा सख्त गर्म मुंह को जलाएगा। क्या ही बुरा पानी होगा और जहन्नम क्या ही बुरा ठिकाना होगा। वो कहने लगी, तुमने अपने दिल पर नाउमीदी लाजम कर दी है, अपने दिल को उम्मीद और खौफ के दरमियान मुअत्तर कर दो। कुछ और पढ़ो, अल्लाह जल्ल शानहू आप पर रहम करे। तो मैंने पढ़ा, बहुत से चेहरे उस दिन खंदा व शादां होंगे। और ये पढ़ा, बहुत से चेहरे उस दिन बादे बारौनक होंगे और अपने रब की तरफ देखते होंगे। इस पर वो कहने लगी, हाय,
مجھے اس دن اس کی ملاقات کا کتنا اشتیاق ہوگا، جس دن وہ اپنے دوستوں کے لیے تجلی فرمائے گا۔ کچھ اور بھی پڑھیے، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم کرے۔ میں نے یہ آیت پڑھی، ان اعلیٰ درجہ والوں کے پاس ایسے لڑکے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے، یہ چیز لے کر ہمیشہ آتے جاتے رہیں گے، آب خورے اور آفتابے، اور ایسے گلاس جو بہتی ہوئی شراب سے بھر گئے ہوں، اور نہ اس شراب سے ان کو سر کا درد یعنی چکر آئے گا، نہ عقل میں فطور آئے گا، اور ایسے میوے لے کر آئیں گے جن کو یہ لوگ پسند کریں گے، اور پرندوں کا گوشت جو ان کو مرغوب ہوا، اور ان کے لیے خوبصورت بڑے بڑے آنکھوں والی حوریں ہوں گی، جیسا کہ حفاظت سے پوشیدہ رکھا ہوا موتی۔ یہ سب کچھ بدلہ ہے ان اعمال کا جو دنیا میں کیا کرتے تھے۔ یہ لوگ جنت میں نہ کوئی بےہودہ بات سنیں گے، بس سلام ہی سلام کی آواز ہر طرف سے آئے گی، اور وہ حضرات جو داہنے والے یعنی ان کے اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں ملے ہیں، وہ دہانے بھی کیسے اچھے آدمی ہیں۔ وہ ان باغوں میں رہیں گے جہاں بغیر کانٹوں کی بیریاں ہوں گی، تہ بتائے کیلے لگے ہوں گے، اور بہت لمبا سایہ ہوگا، اور بہتا ہوا پانی ہوگا، اور کثرت سے میوے ہوں گے جو نہ ختم ہوں گے، اور نہ انہیں کسی قسم کی روک ٹوک ہوگی۔ جتنا جس کا دل چاہے کھا لے، اور اونچے اونچے فرش ہوں گے، اور ان کے لیے بھی عورتیں ہوں گی جن کو ہم نے خاص طور سے بنایا کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کنواریاں ہی رہیں، یعنی صحبت کے بعد کنواری بن جائیں گی، اور ناز و انداز کے لحاظ سے محبوبہ ہوگی، اور جنت والوں کی ہم عمر ہوں گی، اور یہ سب چیزیں داہنے والوں کے لیے ہیں۔ پھر وہ لڑکی مجھ سے کہنے لگی، میرا خیال ہے کہ تم نے بھی حوروں سے منگنی کی ہے، کچھ ان کے مہروں کے واسطے بھی خرچ کیا ہے، مجھے بتا دے ان کا مہر کیا ہوگا۔ میں تو فقیر آدمی ہوں۔ کہنے لگی، رات کو تہجد پڑھنا، اور دن کو روزہ رکھنا، اور فقراء مساکین سے محبت رکھنا۔ اس کے بعد اس بندی نے 6 اشعار پڑھے۔ اے وہ شخص جو حوروں سے ان کے پردے میں منگنی کرتا ہے اور ان کے عالی مرتبے کے باوجود ان کا طالب ہے، کوشش کے ساتھ کھڑا ہو جا، سستی ہرگز نہ کر، نفس سے معاہدہ کر، اس کو صبر کا عادی بنا، رات کو تہجد پڑھ، دن کو روزہ رکھ، یہ ان کا مہر ہے۔ اگر تیری دونوں آنکھیں ان کو اس حال میں دیکھ لیں جب کہ وہ تیری طرف متوجہ ہو رہی ہوں۔ یہ اشعار پڑھ کر اس پر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ میں نے پھر سے اس کے چہرے پر پانی چھڑکا تو اس کو کچھ افاقہ ہوا، اور اس نے کچھ شعر پڑھے۔ اے اللہ، تو مجھے عذاب سے بچا لے، بے شک میں اپنے گناہ کا جو مجھ سے صادر ہوئے اقرار کرنے والی ہوں۔ تو نے کتنی کثرت سے میری خطاؤں کی لغزشیں معاف فرمائیں۔ تو بڑا فضل والا ہے، بڑا احسان والا ہے۔ لوگ مجھے اچھا گمان کرتے ہیں، لیکن اگر میری خطائیں معاف نہ کر دے تو میں بدترین ہوں۔ میرے لیے کوئی تدبیر نہیں اس کے سوا کہ تیری بخشش کی امید ہے، اور تیرے ساتھ مجھے حسن ظن ہے کہ تو ضرور کرم کرے گا۔ یہ اشعار پڑھ کر اس بندی کو پھر غشی طاری ہو گئی۔ میں جب اس کے قریب پہنچا تو وہ مر چکی تھی۔ مجھے اس کے انتقال کا بے حد صدمہ ہوا۔ میں اٹھ کر بازار گیا کہ اس کی تجہیز اور تکفین کا سامان خرید کر لاؤں۔ جب میں بازار سے لوٹا تو وہ کفنی کفنائی خوشبو لگی ہوئی معطر لاش رکھی ہوئی تھی۔ میں اور میرے ساتھی اس کے جنازے کو اٹھا لے گئے، جنازہ کی نماز پڑھ کر اس کو دفنا دیا، اور اس کی قبر پر سورہ یاسین شریف پڑھ کر اپنے حجرے میں چلا آیا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، دل اس کے فراق سے غمگین تھا۔ واپس آ کر میں نے 2 رکعت نماز پڑھی اور سو گیا۔ خواب میں نے دیکھا کہ وہ لڑکی جنت میں پھر رہی ہے، نہایت مہکتے ہوئے زعفران کا باغیچہ ہے، ریشم اور استبرق کے جوڑے پہن رہی ہے، اس کے سر پر ایک موتیوں سے جڑا تاج ہے، پاؤں میں سرخ یاقوت کے جوتے ہیں، مشک و عنبر کی خوشبو اس سے مہک رہی ہے، اس کا چہرہ شمس اور قمر سے زیادہ روشن ہے۔ میں نے کہا، اے لڑکی ذرا ٹھہر، یہ تو بتا دے کہ یہ مرتبہ کس عمل کی بدولت تجھے ملا۔ کہنے لگی، فقراء اور مساکین کی محبت سے اور استغفار کی کثرت سے، اور مسلمانوں کے راستے میں ہر تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا دینے سے۔ پھر اس نے 3 اشعار پڑھے۔ مبارک ہے وہ شخص جس کی آنکھیں رات کو جاگتی ہوں،
اور اپنے مالک کے عشق کی بے چینی میں رات گزار دے، اور کسی دن اپنی کوتاہیوں پر نوحہ کر لیا کرے اور اپنی خطاؤں پر رو لیا کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی سمجھ فرمائے، اور آخر میں ہم سب دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہمیں اپنی رضا میں راضی کر دے۔ آمین ثم آمین۔